بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى ولقد يسرنا القران للذكر فهل من مدكر صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد دنیا بھر سے دیکھنے اور سننے والے تمام ناظرین سامعین خواتین و حضرات آپ کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں ہوں آپ کا میزبان محمد عبد الودود اور آپ دیکھ رہے ہیں جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کے پلیٹفارم سے درس قرآن کا یہ پروگرام یا ایوہ الناس حضرت مولانا مفتی رشید احمد خورشید صاحب آج کی نشست کے معزز مہمان کے ساتھ موجود ہیں اور آج ہمارا جو موضوع گفتگو وہ گزشتہ نشستوں کی طرح آج بھی سورہ کوثر ہے سورہ کوثر کی آخری آیت آج کی نشست کا خاص موضوع ہے سب سے پہلے میں اس آیت کی تلاوت اور ترجمے کی سعادت حاصل کرتا ہوں اور پھر حضرت مفتی رشید احمد خورشید صاحب کی خدمت میں جائیں گے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان شانئک هو الابتر یقین جانو تمہارا دشمن ہی وہ ہے جس کی جڑ کٹی ہوئی ہے وہ سب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خیریت سے ہیں جی الحمد للہ ماشاء اللہ سب سے پہلے تو اس آیت کا ماقبل سے ربط ماقبل میں دو ہی آیتیں ہیں جن کو بڑی تفصیل سے الحمد للہ بیان ہو گئی ہیں جو لیکن پھر بھی اور دوسرا سب سے پہلے اس آیت میں کیا بیان ہوا ہے اس کا خلاصہ کچھ پھر آگے بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد اس آیت کا ماقبل سے رب تو بہت واضح ہے کہ اس سورت کا جو شان نزول ہے یہ جو پس منظر ہے جو ہم نے اس سورت کے پہلے حصے میں عرض کیا تھا کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو جو تانے دیے جا رہے تھے کفار کی طرف سے عاص بن وائل یا عقبہ بن معید کی طرف سے یا قریش کی طرف سے کہ ان کی نرینہ اولاد نہیں ہے اور ان کے جانے کے بعد ان کا نام نہیں رہے گا تو اللہ تعالیٰ نے پہلے اس کا جواب دیا ان عطینہ کل کوثر کہ ہم نے آپ کو اتنی بڑی خیر عطا کی ہے تو آپ کو ان چیزوں کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہی نہیں صحیح. پھر اللہ نے فرمایا کہ جب ہم نے آپ پر اتنا احسان کیا ہے تو پھر آپ اس کا شکر ادا کریں پھر شکر کا طریقہ بتایا فصلی لربک وانحر اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس اصل تانے کا جواب دیا جو حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو آپ کے دشمنوں کی طرف سے دیا گیا تھا کہ آپ کا نام لینے والا آپ کے بعد کوئی نہیں ہوگا اللہ تعالیٰ نے سورت کے آخر میں اس کا جواب دیا کہ ایسی بات نہیں ہے بلکہ آپ کا دشمن اس کی جڑ کٹے گی وہ بے نام و نشان ہوگا آپ کا نام تو ابھی بھی ہے اور قیامت تک آپ کا نام رہے گا ان کا نام و نشان میں دنیا سے مٹا دوں گا تو اس جو اصل جواب تھا وہ اللہ تعالیٰ نے آخری آیت میں دیا حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو ابتدا میں ایک پازیٹیو ایک مثبت چیز کی طرف متوجہ کیا کہ آپ اپنا فوکس اس پہ رکھیں کہ آپ پر اللہ نے جو نعمتیں کی ہیں باقی جہاں تک ان کا تعلق ہے ان کو میں خود ہی دیکھ لوں گا ان کو میں خود بے نام و نشان کر دوں گا وہ تو میرے لیے کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے تو اس طریقے سے پوری صورت کا ایک خلاصہ بھی ہے اور اس کا ایک مفہوم بھی ہے بہت بہت شکریہ جزاکم اللہ اچھا اس آیت میں جو آج ہم نے ہمارا موضوع گفتگو ہے ان شانی اکہ البت تو یہ جو شانی آ ہے اس کا کیا معنی ہے لفظی ترجمہ اس کا کیا ہے اس کا مفہوم کیا ہے اور یہاں اس کا کیا معنی بنتا ہے اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالیں جی بالکل شانے کا ترجمہ تو دشمن سے ہی کیا جاتا ہے لیکن عموماً عام لوگ بھی یہ بات جانتے ہیں اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے عداوت کا لفظ عربی میں بھی دشمنی کے لیے عداوت کا لفظ استعمال ہوتا ہے عدو کہتے ہیں قرآن میں بھی استعمال ہوا ہے ان شیطان لکم عدو مبین اسی طرح بغضاء کا لفظ بھی قرآن میں استعمال ہوا ہے قد بدت البغضاء من افواههم بغض یہ بھی دشمنی کی ایک قسم ہے تو یہاں اللہ تعالیٰ نے نہ عدو کا لفظ ذکر کیا کہ آپ کا ان عدو کا نہ اللہ تعالیٰ نے یہ ذکر کیا ان مبغض کا کہ آپ کے ساتھ بغض رکھنے والا بلکہ اللہ تعالیٰ نے یہاں ان نشان کا یہ خاص لفظ جو قرآن کریم میں دوسری جگہ آتا ہے ولا یجرمنکم شنآن قوم کہ کسی قوم کی دشمنی آپ کو ناانصافی میں کہیں مبتلا نہ کر دے تو مفسرین نے ذکر کیا ہے اور اصحاب لغت نے بھی یہ بات ذکر کی ہے کہ ان تینوں میں فرق ہے عدوب کے اندر بغض رکھنے والے میں اور شان جس دشمن کو کہا جاتا ہے ان میں فرق ہے عدوب اس دشمن کو کہا جاتا ہے جو آپ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے جی. اس کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ اپنے عمل سے میں کسی طرح نقصان پہنچاؤں جو بغض رکھنے والا ہوتا ہے اس کے اندر یہ دونوں چیزیں ہوتی ہیں وہ ایک تو نقصان پہنچانے کی بھی کوشش کرتا ہے ساتھ ساتھ اس کے دل میں بھی آپ کی ایک نفرت ہوتی ہے ایک بغض ہوتا ہے اور دلی نفرت اس کو ہوتی ہے
तो वो अपने अमल से भी और अपने दिल से भी उससे बोस कर रहा होता है। और जो शान है ये दुश्मनी की सबसे आला किस्म है या सबसे बदतरीन किस्म है कि वो आदमी ज़ाहिरन नुकसान पहुंचाने की कोशिश भी करता है, दिल में बोस भी रखता है, और जितनी दुश्मनी का वो इजहार कर रहा है उतनी उससे ज़्यादा दुश्मनी अपने दिल में छुपा के रखी होती है उसने। जितनी दुश्मनी वो ज़ाहिर कर रहा है उससे कई गुना ज़्यादा दुश्मनी उसके दिल में होती है। तो ये बदतरीन दुश्मनी की किस्म है। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि एक तो आपका वो दुश्मन है जिसको अदुव कहा जाता है, दूसरा वो दुश्मन होगा जिसको मुबग़िज़ कहा जाता है। इन सब की तो बात ही नहीं, जो आपका बदतरीन दुश्मन है हम उसको भी बेनामो निशान कर देंगे, उसकी भी जड़ काट देंगे। तो ये नीचे वाले तो ख़ुद इसके अंदर आ जाएंगे कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम के साथ दुश्मनी रखने वाला कोई किसी भी किस्म की दुश्मनी रखने वाला होगा। अल्लाह ताला ने फरमाया इन्ना के साथ फरमाया कि मैं इस बात की आपको यकीन दहानी करवाता हूँ कि मैं उसको बेनामो निशान करके छोड़ूंगा। ठीक है, तो ये इसका असल मतलब और ये मतलब जज़ाकअल्लाह। लफ्ज़ी तर्जुमे की अगर बात करें तो एक लफ्ज़ आगे भी है और अबतर, ये लफ्ज़ उर्दू में भी आम इस्तेमाल होता है। अबतर का माना और अबतर बुरी हालत, और बुरी हालत से ताबीर किया जाता है जो शख्स बुरे हाल में उसको उसको ताबीर किया जाता है अबतर से। तो ये इसका यहाँ पे कुरान मुकद्दस में जो ये लफ्ज़ अल्लाह ताला ने जिक्र फरमाया यहाँ इसका क्या माना है, ख़ास कोई माना है तो? जी बिल्कुल, अबतर का जो लफ्ज़ है अरबी में ये मुख्तलिफ़ मानों के लिए इस्तेमाल होता है। जब ये किसी इंसान के लिए इस्तेमाल हो तो जब किसी इंसान को अबतर कहा जाता है तो उसका मतलब ये होता है कि इसकी या तो औलाद नहीं है, और कभी इसका मतलब ये होता है कि इसकी औलाद तो है लेकिन इसका कोई बेटा नहीं है, बेटियां हैं सिर्फ, जिसकी वजह से बतरा के लफ्ज़ी माने काटने के होते हैं। लफ्ज़ी उसका लुगवी तर्जुमा है काटना या कट जाना। तो अबतर का मतलब है कटा हुआ। कटा हुआ होने का मतलब ये कि ये जब दुनिया से चला जाएगा तो इसका जिक्र दुनिया से कट जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, डिसकन्टिन्यू हो जाएगा, कोई इसका नामो निशान लेने वाला नहीं रहेगा। और जब इसकी निस्बत जानवरों की तरफ की जाती है तो अबतर जानवरों में उस जानवर को कहा जाता है जिसकी दुम कटी हुई हो। अच्छा, जो दुम कटा जानवर हो उसको अबतर कहा जाता है। सही। और इन सारे मफाहीम को अगर जमा किया जाए तो इसका एक जो अमूमी मफहूम निकलता है वो ये कि जब किसी को आप कमतर साबित करना चाहते हैं या हकीर साबित करना चाहते हैं या ये साबित करना चाहते हैं कि इसकी कोई मुआशरे में हैसियत नहीं है, तो ये एक मफहूम और एक इस्तेलाह के तौर पर उस शख्स के लिए इस्तेमाल कर दिया जाता है कि इसकी कोई हैसियत नहीं, तो उसको कह दिया जाता है कि ये अबतर है। तो माज़ल्ला जो मुशरिकीन मक्का थे, आज़ बिन वाइल, उकबा बिन मुईद, जिनके बारे में मुफसरीन ने लिखा है कि ये आयात नाजिल हुई हैं, तो उन्होंने हुज़ूर अलैहिस्सलाम के बारे में ये कलिमात इस्तेमाल किए। उससे किसी ने पूछा आज़ बिन वाइल से, तो उसने कहा कि मैं उस शख्स के पास से आ रहा हूँ जो अबतर है माज़ल्ला। तो अल्लाह ताला ने उसका जवाब नाजिल फरमाया। तो अबतर के बुनियादी माने, इसके और बहुत सारे मानी हैं, इसी वजह से इसका माना मुफसरीन ने यह भी जिक्र किया है कि अबतर उसको कहा जाता है जिसकी कोई मदद करने वाला ना हो, बेयार हो, मददगार हो, इसलिए कि वो भी एक तरह से कटा हुआ होता है माशरे में, वो एक ऐसी हैसियत में होता है कि कोई उसकी मदद नहीं कर रहा, वो एक कटा हुआ, एक अलग से रह रहा है। इसी तरह अबतर उस शख्स को भी कहा जाता है कि उसकी ज़िंदगी का जो मिशन है, अपनी मिशन में, अपने मिशन में अगर वो कामयाब नहीं होता तो एक नाकाम शख्स को भी अबतर कहा जाता है, इसलिए कि वो भी एक तरह से कटा हुआ है कि उसका जो मकसद था वो उसको कंटिन्यू नहीं कर सकेगा, उसको पूरा नहीं कर सकेगा। तो ये सारे मफहूम अबतर के लफ्ज़ के अंदर दाखिल हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया निशान अका हुआ अबतर, कि आपके दुश्मन को मैं बेनाम व निशान करूँगा, बेयार व मददगार छोड़ूंगा, वो अपने मकसद में कामयाब नहीं होगा और उसकी ज़िंदगी का मकसद पूरा नहीं होगा, आपकी ज़िंदगी का मकसद और आपका नाम व निशान ये क़यामत तक बाकी रहेगा इंशाअल्लाह। अज़ीज़ और इंशाअल्लाह तो कहने की भी क्या ज़रूरत, अल्लाह ताला ने बाकी रखना है उसको। बहुत शुक्रिया। आगे जी, इस आयत का लफ्ज़ी तर्जुमा हमने देख लिया, शाने का तर्जुमा देख लिया, अबतर का कुछ शुरू में आपने इसका ख़ुलासा भी बता दिया, लेकिन ख़ास तौर पर यह आयत किन लोगों को एड्रेस कर रही है इस हवाले से थोड़ी सी इस आयत के मफहूम और मानी के हिसाब से अगर बात करें मजमू तौर पर? जी बिल्कुल, ये असल चीज़ यही है कि इस आयत से अभी हमें क्या दर्स मिलता है, हम इससे क्या ख़िताब किया जा रहा है। एक बात तो बहुत अहम जो मुफस्सिरीन ने ज़िक्र की है, हुज़ूर अलैहिस्सलाम की अज़मत शान इससे वाज़े होती है। सही। कि देखें हुज़ूर अलैहिस्सलाम को आप कुरान करीम में कई मकामात पर आपको इसकी मिसालें मिलेंगी। जहाँ कहीं काफिरों ने हुज़ूर अलैहिस्सलाम को कोई ताना दिया, अल्लाह ने उसको ख़ुद जवाब दिया। काफिरों ने आप अलैहिस्सलाम को मजनून कहा, शायर कहा, साहिर कहा, अल्लाह ताला ने बहुत सारी कस्में खा कर कहा कि नहीं, आप साहिर नहीं हैं, आप शायर नहीं हैं, आप मजनून नहीं हैं।
اسی طرح قرآن کریم میں آتا ہے یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، اسی طرح نون والقلم وما یسطرون ما انت بنعمت ربک بمجنون، کئی آیات میں اگر دیکھا جائے۔ اب یہاں بھی جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ کہا گیا تو یہ اللہ کی حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کا مظہر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کسی کو یہ نہیں کہا کہ آپ اس کا جواب دے دیں یا حضور کو کہا کہ آپ اس کا جواب دے دیں، اللہ نے براہ راست خود جواب دیا ہے اور بہت سخت جواب دیا ہے کہ یہ آپ کو یہ بات کہہ رہے ہیں ان نشان اکہ لبتر، یہ خود بے نام و نشان ہوں گے۔ اس سے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی عظمت کا اندازہ ہوتا ہے کہ اللہ کی نظر میں حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا مقام اور مرتبہ اور اللہ کو اپنے محبوب پیغمبر سے کس درجے محبت ہے کہ جہاں کہیں کسی نے ہٹ کیا اللہ نے بغیر کسی واسطے کے خود اس کو جواب دیا ہے۔ تو ایک تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی عظمت، ان کی محبت، ان کی عظمت شان ایک مسلمان کے دل میں اور راسخ ہونی چاہیے کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام جیسی شخصیت، ان جیسی بے نظیر بے مثال شخصیت دنیا میں نہ کوئی آئی ہے نہ کوئی آ سکتی ہے، اور اگر ہم نے کامیابی حاصل کرنی ہے تو انہی کے نقش قدم پہ چل کر حاصل کر سکتے ہیں، کسی اور طریقے سے حاصل نہیں کر سکتے۔ نمبر ایک۔ دوسری بات اس سے یہ سمجھ میں آتی ہے، اس میں بھی حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی شخصیت اور اجاگر ہوتی ہے۔ دیکھیں، ان کافروں کی بات کا ایک جواب یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ یہ فرماتے کہ آپ ابتر نہیں ہیں، کہ آپ ابتر نہیں ہیں، ایک جواب یہ بھی ہو سکتا تھا۔ دوسرا جواب یہ ہے کہ آپ کا دشمن ابتر ہے، اور اللہ تعالیٰ نے جو جواب دیا ان نشان اکا ہول ابتر، یہ جو عربی کی تعبیر ہے نا کہ آپ جس کو کہا جاتا ہے مبتدا بھی معرفہ ہے خبر بھی معرفہ ہے، اس میں مقصود حسر ہوتا ہے۔ حسر کا مقصد یہ ہے کہ اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ یہ صرف ان کے لیے یہ حکم ان نشان اکا ہول ابتر، کہ آپ کا دشمن وہی بے نام و نشان ہے، یعنی صرف اور صرف وہی بے نام و نشان ہے۔ اس کے اندر یہ بات خود آ گئی کہ آپ نہیں ہیں، آپ نہیں، جب ان کو کہہ دیا کہ ہوا کہ صرف اور صرف وہ ہیں، اس کا مطلب آپ نہیں ہیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا، اس کا ایک برعکس طریقہ بھی ہو سکتا تھا کہ حضور کو یہ کہہ دیا جاتا کہ آپ ابتر نہیں ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس منفی انداز میں بھی حضور کی طرف ابتر کی نسبت نہیں کی، یہ بھی نہیں کہا کہ آپ ابتر نہیں ہیں، کہ یہ بھی حضور کی شان کے مناسب نہیں ہے۔ اللہ نے یہ فرمایا کہ آپ کا دشمن ہی بے نام و نشان ہوگا، اسی کی ہی جڑ کٹے گی۔ اس میں یہ بات خود ہی اللہ نے ذکر کر دی، ضمناً حضور کی عظمت بھی بتا دی کہ آپ کی طرف میں منفی انداز میں بھی، اس کی نفی کرتے ہوئے بھی اس چیز کی نسبت نہیں کی جا سکتی کہ آپ ابتر ہو سکتے ہیں معاذ اللہ۔ اس سے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی عظمت اور بہت زیادہ واضح ہو جاتی ہے۔ اور ایک اور اہم بات جو اس آیت سے ہمیں معلوم ہوتی ہے کہ ان نشان اکہ الابتر، کہ آپ اگر ان آقینہ کل کوثر دیکھیں تو وہاں اللہ تعالیٰ نے جو جملہ استعمال کیا، ایک اس میں ایک ورب استعمال ہوا، فعلیہ جملہ ہے جس کو نحو کی اصطلاح میں کہا جاتا ہے۔ جو فعل جب استعمال ہوتا ہے وہ ایسا ہوتا ہے کہ ابھی ہے بعد میں نہیں ہوگا، یا پہلے زمانے میں تھا بعد میں نہیں ہوگا، وہ کسی زمانے کے ساتھ خاص ہوتا ہے جب کوئی فعل ہوتا ہے۔ اس کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے آپ کو کوثر عطا کی، اس لیے کہ کوثر حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ خاص تھی کہ آپ کو ہم نے عطا کیا۔ لیکن جب اللہ تعالیٰ نے حضور کے دشمنوں کا تذکرہ کیا تو اللہ نے یہاں پر جو جملہ استعمال کیا ہے عربی گرامر کے اعتبار سے، اس کو جملہ اسمیہ کہا جاتا ہے، یعنی اس کا آغاز اسم سے اور ناؤن سے ہو رہا ہے۔ تو اس کے اندر جو مفہوم پایا جاتا ہے گرامر کے لحاظ سے، وہ اس کو کہا جاتا ہے کہ اس میں کنٹینیوٹی ہے، دوام ہے ایک طرح سے، کہ یہ معاملہ ایسا نہیں ہے کہ یہ آپ کے زمانے کے دشمنوں کے ساتھ خاص ہے، کہ آپ کے زمانے میں اگر آپ کے ساتھ کوئی دشمنی کر رہا ہے تو اس کا یہ حکم ہے، بلکہ اللہ نے فرمایا ان نشان اکہ الابتر، جب کہیں جو کوئی کسی بھی زمانے میں آپ کے ساتھ دشمنی کرے گا تو اللہ نے فرمایا ان، میں آپ کو اس بات کی یقین دہانی کرواتا ہوں کہ میں اس کو بے نام و نشان کر کے چھوڑوں گا۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا ان، شروع میں مفسرین نے یہ بھی لکھا ہے کہ یہاں اس بات کی کیا ضرورت تھی، اتنا ہی کہہ دیا جاتا شان و کا ہو الابتر، لیکن بنیادی مقصد امت کو یہ بات بتانا تھا کہ اس وقت کی جو صورتحال تھی، اس وقت تو نظر یہی آ رہا تھا کہ قریش پھل پھول رہے تھے، وہ ترقی کر رہے تھے، حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو دبایا جا رہا تھا، تکلیفیں دی جا رہی تھیں، آپ کو ستایا جا رہا تھا، تنگ کیا جا رہا تھا، تو بظاہر تو کوئی ایسے آثار نظر نہیں آ رہے تھے کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام غلبہ حاصل کر لیں گے، یہ بے نام و نشان ہو جائیں گے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے
فرمایا ان، میں آپ کو یقین دلاتا ہوں، یہ کبھی کبھی قسم کی جگہ پر ان استعمال ہوتا ہے قرآن میں، کہ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ میں ایسا کر کے چھوڑوں گا اور یہ اس کا شکار ہوں گے، اس عذاب کا شکار ہوں گے۔ اور اس کا بنیادی مقصد یہ ہوتا ہے کہ دیکھیں، جب کوئی شخص کسی سے دشمنی کرتا ہے، اب دشمنی کرنے کے بعد وہی دشمن دوسرے اپنے مقابل خصم اور دشمن کو دیکھ رہا ہے کہ اب وہ ترقی کرنے لگ گیا، تو اس کو ترقی کرتا ہوا دیکھنے سے اس کی جو اس کو غیظ و غضب، جو غصہ، جو دشمنی، مزید حسد کی آگ میں جو جلتا ہے، یہ اس کو قتل کر دینے سے زیادہ اس کو تکلیف دے ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو ان کی زندگی میں دکھایا، آگے جو اس کے بعد سورت آ رہی ہے اذا جاء نصر اللہ والفتح، اللہ نے اس میں دکھایا کہ میں نے کس طریقے سے آپ کا نام بلند کیا، اور تبت یدا ابی لہب و تب، کس طرح آپ کے دشمن کے نام کو میں نے بے نام و نشان کیا، اس کو اس کی جڑ کاٹی۔ آگے اگلی دو صورتوں میں اللہ نے اس کو واضح کیا اور ان کو دکھایا، وہ دیکھتے رہے، حضور ترقی کرتے رہے، آگے بڑھتے رہے، بڑھتے رہے، بڑھتے رہے، اور یہ سارے ان چیزوں کو دیکھتے رہے۔ اس میں اللہ کی یہ بہت بڑی حکمت ہے کہ اللہ ان کو دکھاتا بھی ہے، صرف ایسا نہیں ہے کہ وہ اللہ نے ان کو ہلاک کرنا ہے تو اس کو فوری ہلاک کر دیں گے، بلکہ ان کی ترقی ہوتی ہوئی ان کو دکھائیں گے تاکہ وہ مزید غیظ و قل موتوا بغیظکم، قرآن کریم میں آتا ہے اپنے غیظ و غضب میں مر جاؤ، اگر تم حضور علیہ الصلاۃ والسلام سے تمہیں محبت نہیں ہے یا تم ان سے عداوت کرتے ہو تو اپنی دشمنی میں اور اپنے غیظ و غضب میں مر جاؤ۔ اور ایک جگہ تو قرآن نے بڑی بلیغ تعبیر استعمال کی ہے کہ پھانسی، اپنے آپ کو پھندا لگا کر پھانسی دے کر مر جاؤ اور تمہارا اس کا کوئی علاج نہیں ہے۔ فلیم دود بسب فلیم دود بسب بن علی السما فلیم ذر حلیود ہبن قید ہوما یغیز، کہ تمہارے اس غصے سے غیظ و غضب سے کچھ نہیں ہوگا۔ اور آخری بات جو اس آیت کا بڑا اہم درس تھا اور جو مفسرین نے ذکر بھی کیا ہے، کہ دیکھیں قریش نے حضور کو موصوف کیا یا حضور کے بارے میں ابتر کا لفظ استعمال کیا، ابتر کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ کم تر ہوگا، ان کی عزت نہیں ہوگی۔ اللہ تعالیٰ نے اس کے جواب میں فرمایا انا آتینا کل کوثر، جی انہوں نے کم تر ثابت کرنے کی کوشش کی، اللہ نے فرمایا میں نے آپ کو سب سے زیادہ خیر دی۔ تو وہاں اللہ نے اس کے بالکل یعنی اپوزٹ جواب دیا ہے کہ یہ آپ کو کم تر ثابت کرنا چاہ رہے ہیں، میں آپ کو اس صورت کے آغاز میں یہ خوشخبری دے رہا ہوں انا آتینا کل کوثر۔ اور پھر ابتر کے مفہوم میں جیسے میں نے یہ عرض کی کہ اس میں یہ بات بھی داخل ہے کہ اس کا کوئی مددگار نہیں ہوگا، اس کی زندگی کا مشن پورا نہیں ہوگا، اس کی کوئی اولاد نہیں ہوگی، اللہ تعالیٰ نے یہ ایک ایسا لفظ استعمال کیا ابتر، کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو اپنی زندگی میں جتنے تانے دیے گئے تھے ان سب تانوں کا جواب اس ایک لفظ کے اندر ہے۔ حضور کو یہ تانہ دیا گیا کہ ان کی کوئی مدد نہیں کرے گا، حضور کو یہ تانہ دیا گیا کہ ان کی اولاد نہیں ہوگی، حضور کو یہ تانہ دیا گیا کہ ان کا مشن پورا نہیں ہوگا، حضور کو یہ تانہ دیا گیا کہ ان کا کوئی نام لینے والا نہیں ہوگا۔ اللہ نے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے دشمنوں کے بارے میں صرف ایک لفظ استعمال کیا ان نشان اکہول ابتر، کہ آپ کا دشمن ابتر ہوگا، یعنی آپ کا دشمن بے نام و نشان ہوگا، آپ کے دشمن کی کوئی مدد کرنے والا نہیں ہوگا، آپ کے دشمن کا مشن کامیاب نہیں ہوگا۔ جتنے تانے آپ کو دیے ہیں اللہ نے ایک لفظ میں حضور کو تسلی دے دی کہ ان سب کے یہ سارے تانے انہی پر لوٹیں گے، یہ ناکام ہوں گے اور آپ کامیاب ہوں گے۔ واہ سبحان اللہ، جزاکم اللہ خیر، بہت بہت شکریہ، آپ نے آخر میں سورت کا خلاصہ بھی کر ہی دیا، اور سورہ کوثر کا بہت شکریہ۔ اور ناظرین محترم، سورہ کوثر پر جو ہے مفصل گفتگو رہی گزشتہ نشستوں میں بھی اور آج مکمل ہوئی الحمدللہ بفضل خدا۔ تو میں آخر میں اس کا لفظی ترجمہ ایک بار دہرا دیتا ہوں، سعادت حاصل کرتا ہوں اس کی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر، یقین جانو ہم نے تمہیں کوثر عطا کر دی ہے، فصلی لربک وانحر، لہذا تم اپنے پروردگار کے لیے نماز پڑھو اور قربانی کرو، ان شانئک هو الابتر، یقین جانو تمہارا دشمن ہی وہ ہے جس کی جڑ کٹی ہوئی ہے۔ وہ سب آخر میں جاتے جاتے کچھ ارشاد فرمائیں گے، بس خلاصہ اس صورت کا یہی ہے کہ انسان کو اپنے اسلام پر، اپنے دین پر فخر ہونا چاہیے، اور اگر کہیں اس کو اس کی اسلام پسند ہونے کی وجہ سے، مذہب پسند ہونے کی وجہ سے، مذہبی ہونے کی وجہ سے کسی بات پہ تانہ دے مل رہا ہے، اس کو یہ کہا جا رہا ہے یہ مولوی ہو گیا، یہ بڑا بزرگ ہو گیا، اس طرح کے تانوں کو اس سے پریشان نہیں ہونا چاہیے۔ یہ تانے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو ملیں تو ہمارے لیے یہ فخر ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے
اور تاریخ اس بات کی گواہ ہے, اللہ نے یہ ثابت کیا ہے کہ اللہ نے کامیاب انہی کو کیا ہے جو مذہب پسند ہے, جو اسلام پسند ہے, اور اللہ نے اس کا وعدہ کیا ہے العاقبۃ للمتقین, کے انجام اور آخر میں کامیابی انہی کو ملنی ہے. تو اس طرح کے تانوں سے, اور اگر کوئی بھی کچھ بھی کہہ رہا ہے مذہب پسندی کی وجہ سے, اسلام پسندی کی وجہ سے, حضور سے محبت کی وجہ سے, اس کو فخر سمجھ کے برداشت کریں, یہ سوچ یہ سمجھ کر کہ ان نشان اکا ہوا لبتر, کہ ناکامی انہی کا مقدر ہے, اور انا آتیناک الکوثر, ہم حضور کے امتی ہیں, انشاءاللہ ہمیں ان کی برکت سے خیر ہی ملے گی, ترقی اور کامیابی ہی ملے گی. بہت بہت شکریہ. ناظم محترم اجازت دیجیے آج کی نشست سے, اور آپ سے ملاقات ہوتی ہے انشاءاللہ نزیز اگلے سلسلوں میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.